السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. میں حسن میر قادری، مرکزی نائب ناظم اعلیٰ دعوت اوورسیز فرانس سے، محترم ڈاکٹر ارشد القادری صاحب کے والد گرامی کی وفات پر اظہار تعزیت کرتا ہوں. آپ پسماندگان کو اللہ صبر جمیل عطا فرمائے، اور مرحوم کو باری تعالیٰ ان کی اگلے سفر میں آسانیاں پیدا فرمائے. حضور علیہ السلام کی اللہ پاک شفاعت عطا فرمائے، اور حضور علیہ السلام کی سنگت عطا فرمائے. قبر میں آقا علیہ السلام کی پہچان ہو، اور ان کی قبر جنت کے باغوں میں سے باغ بن جائے، اور زندگی میں کوئی کمی کوتاہی خطا ہو، باری تعالیٰ اس کو بدل کر اس کی جگہ نیکی عطا فرمائے. میں تمام خاندان اور منہاج القرآن کے خاندان کو بھی سب کو تعزیت کرتا ہوں. اللہ پاک سب کو صبر جمیل عطا فرمائے، اور مرحوم کی بخشش فرمائے. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.